लीजिए, घर के और जी, छोटे बच्चों को बुला राइट लीजिए। बनता है। जो मरियम नवाज साहिबा हमारी पार्टी की बड़ी अहम रुकन है, कैसे और कौन मैं सी समझता हूं कि भाई अगर वो एक एमएनए हैं, एक एमपी तामीरी हैं, और मुस्बत काम के लिए अगर वो किसी सर वो कॉलेज में जाती एमपी है तो है, मैं आपको तो क्या इतराज सेनेटरी है? लगाया आपने उन्हें। आपको क्या प्रॉब्लम है इसमें? आपको क्या मसला है अगर वो मरियम फवाद नवाज साहब क्या साहिबा ख्याल है इस बार? एक फवाद साहब तामीरी आपको काम इत्तेफाक के लिए है? एक तामीरी काम के लिए अगर वो जा रही हैं और किसी तालीमी इदारे में जाती हैं तो उसमें आपको इतना मसला क्या है? इसमें कोई आईनी प्रॉब्लम है? इसमें कोई बहुत बड़ा कोई मसला है तो आप बता दें मुझे। फवाद साहब क्या ख्याल है आपका? प्रॉब्लम है? और जो पंजाब गवर्नमेंट की बाकी भारतीय भतीजों को भी बुला राइट है जाने का तमाम तालीमी इदारों के अंदर, और इसके तमाम अखराजात जो है साहब आपको बात में दम लगता है? नहीं, ये बड़ी एक हमारी तारीख से भरी पड़ी है कि हमारी हुकूमतें हमेशा से, और ख़ास तौर पे मैं मुझे अफसोस कर कहना पड़ता है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमतें सन 88, 90 और 93, 96 में इन्होंने, आपको याद होगा और आज तक ये हो रहा है कि अखबारात में हुकूमत के पैसे इस्तेमाल करके बड़े बड़े इश्तिहार दिए जाते हैं और अपनी तारीफें की जाती हैं, अपने ही लीडरों की और अपने ही मिनिस्टर, बल्कि अब तो ब्यूरोक्रेट भी अपनी तस्वीरें देने लगे हैं। ये एक ऐसी रिवायत है कि हुकूमत के वसाइल का गलत इस्तेमाल या अपनी जात को या अपनी पार्टी को फरोग देने के लिए मैं समझता हूं कि इस पर पाबंदी होनी चाहिए। कोई भी हुकूमत हो, इस पर पाबंदी होनी चाहिए कि हुकूमत के माली वसाइल का गलत इस्तेमाल जिसमें उनकी बेनजीर भुट्टो की वजह से तो उसमें पैसे मिले हैं, उसकी तस्वीर ना लगाएं जी। माना कि बेनजीर भुट्टो साहब की वजह से पैसे मिले लगा रहे हैं। नहीं, तो मैं ये कह रहा हूं कि ये रिवाज ये तो गैर समझा नहीं, उनकी वजह से कैसे पैसे मिले? नहीं फैसल नहीं, मैंने अर्ज ये किया है कि वो तो चूंकि एक पाकिस्तान की मरहूम लीडर है, पीपल्स पार्टी की लीडर है, उनकी वजह से मिला है। उनकी वजह से कैसे मिला? नून भी जनरल सर टैक्स पेयर का पैसा है। नून भी फवाद साहब टैक्स पेयर का पैसा उनकी वजह से कैसे मिला? नहीं, ये लोन के पैसे हैं और इसमें फंडेड है, ये फंडेड मेजर पोर्शन ऑफ बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम इज फंडेड प्रोग्राम भाई, कर्जे भी नहीं है, बाहर से पैसे नहीं मुलाकात बेनजीर भुट्टो के कोई परतों कंट्रीब्यूशन देंगे तो लगा देंगे। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इन्होंने 35 अरब रुपए मुख्तस किए थे, 70 अरब रुपए का प्लान था, और मैं यकीन के साथ कहता हूं कि सिंध में 15 अरब रुपए हुकूमत खा गई है। हुकूमत के अकाबरीन खा चुके हैं, अवाम को इसका कोई बेनिफिट नहीं। जब से बैठे हैं इल्जामात लगा रहे हैं, हम आते ही बैठे ना और आप बताएं कि ये गलत बात है। एक अपना रवाज बना लिया हमने कि इल्जाम लगाई जो ये सैलाब के पैसे खा गए, बड़ा गलत हो गया सिंध में ये सैलाब के पैसे खा गए, अरबों रुपया के पैसे खा गए, मर गए, इनके मुंह को खून लग गया है। ये हुकूमत के पैसे जो होते हैं वो समझते हैं कि इनकी जाती असासा है और अपनी जात पे खर्च कर जाना चाहिए। अब ये इंतखाबात की तैयारी के हवाले से, इंतखाबात की तैयारी के हवाले से बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, सिंध बैंक, सैलाब के पैसे ये खुद खा रही है और अपने मंजूर नजर लोगों पे खर्च कर रहे हैं। सिंध में इन्होंने इंतहा कर दिया। तो बताए ना, आपका काम ये था कि इस तरह का इल्जाम लगाने से पहले ना आपका काम ये था कि आप लिस्ट लेके आते लोगों की कि इन लोगों को मिले हैं, ये लोग उनमें फेक है। ऐसे बैठ के आप बात करना शुरू कर देंगे, मर गए, ये हो गया, वो हो गया। आपको मैं दावत देता हूँ, आप मेरे साथ आए, मैं आपको सिंध के दौरे पे ले चलता हूँ, बदीन में। सर दौरे को छोड़े ना, आपको वहाँ खुद ही पता चल जाएगा, आप लिस्ट निकालें और कहें कि ये लोग हैं और पानी का पानी हो जाएगा। आप लोग पता चल जाएगा कि कितना गरीब। बात सुने ना जनाब, 4 साल से माशाल्लाह आपकी सैलाब रोडों पे पड़े हैं, आपकी बल्कि सुप्रीम कोर्ट है उससे चले पड़े हुए हैं। हुकूमत का दूर दूर तक पता नहीं, कराची में 5000 मुतासरीन 3 साल से पड़े में। मैं आपको लेके चलता हूँ सर, सुप्रीम कोर्ट चले गए ना, छोटी छोटी बातों में चले जाते हैं। अरे भाई वो सुप्रीम कोर्ट आ गया, ख्याल करें, वो अब कहते हैं सुप्रीम कोर्ट में जाओ। प्रेसिडेंट हाउस में मेडल देने बंद करें, आप आए गलियों में आके देखें हम कैसे रह रहे हैं। हाफिज साहब सुप्रीम कोर्ट चले जाए ना। हाफिज साहब, हाफिज साहब, नुमान साहब ने भी मुझे कहा, मुझसे पूछा कि मुझे क्या तकलीफ है अगर ये मरियम साहबा बांट रही हैं। मेरी तकलीफ एज अ टैक्स पेयर पाकिस्तानी बजा है कि बेजा है? ये देखिए, असल में नुमान भाई से मैं इख्तलाफ करूंगा। देखिए, ये जो इखलाकी हदूद होती हैं ना, ये लीडरशिप को जो इस वक्त दावा भी कर रहे हैं मियां साहब कि वो मॉरल हाई मॉरल ग्राउंड्स पे खड़े हैं, तो मैं समझता हूं कि ये रवायात कायम करनी चाहिए। अब देखिए कि हमारे मुसलमान मुल्कों के अंदर सिर्फ अखलाकी रवायात की तब्दीली से तुर्की के अंदर क्या इनकलाब बर्पा हुआ है।
آپ دیکھیے کہ مہاتیر محمد نے ملیشیا کے اندر کیا انقلاب برپا کیا ہے. یہ سادگی اور کفایت شعاری اور خود نمائی سے بچنے کی کوشش اور عوام کے پیسے کو اللہ تعالیٰ کی امانت سمجھ کر اس کو خرچ کرنا اور اپنی تشہیری مہم پر خرچ نہ کرنا، میں سمجھتا ہوں یہ ہائی مورل گراؤنڈز کی ریکوائرمنٹ ہے ہمارے حکمرانوں سے. اور اگر کوئی اس کے اوپر اس اخلاقی بنیادوں پر کام نہیں کرتا اور اس پر کوئی تنقید کرتا ہے تو اس پہ چین بچی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کو خندہ پیشانی سے قبول کرنا چاہیے اور ان کو اپنے آپ کو کریکٹ کرنا چاہیے، قبول کرنا چاہیے. اگر کریکٹ کر لیں گے قبول کر کے تو آئندہ کے لیے یہ بہتر ہو جائے گا. اصل میں بدقسمتی یہ فیصل بھائی کہ ہمارے حکمران جو ہیں وہ حکومتوں میں آتے، اقتدار میں آتے ہی اس لیے ہیں کہ اپنے کارکنوں کو مراعات دی جائیں، کارکنوں کو جو نوازا جائے اور ملک کے حالات کو سنوارنے کے بجائے پارٹی کارکنوں کے حالات کو سنوارا جائے. یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو اپنے کارکنوں کو، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم آئے کیوں. میں آپ کو یہ غلام بلور صاحب کا ایک بیان آپ کو مجھے یاد فوراً آ گیا کہ انہوں نے کچھ لوگ ریلوے میں بھرتی کیے اور ایک ڈی پی او تھی خاتون، فرض شناس افسر تھی، انہوں نے وہ روک دیا. تو میڈیا والے نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی میں وزیر کیوں بناؤں اگر 100-150 آدمی اپنے حلقے کا بھرتی نہیں کرا سکتا تو میں وزیر کس لیے بناؤں. یہ جو مائنڈ سیٹ ہے ہمارے حکمرانوں کا کہ ہمارا جو، اب میں ان سے نعمان صاحب سے پوچھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ اوباما کی پارٹی کے صدر کا نام یہ جانتے ہیں؟ کیا ریپبلکن پارٹی کے صدر کا نام یہ جانتے ہیں؟ جو پارٹی چیف ہوتے ہیں اور اگر وہ پارلیمنٹ میں نہیں آتے تو وہ پیچھے رہ کر اپنا کام کرتے ہیں، پارٹی کو آرگنائز کرتے ہیں، وہ پھر پولیٹیکل گینز کے لیے آگے نہیں آتے. وہ پھر پولیٹیکل جو چیف ایگزیکٹوز ہوتے ہیں، ایم این ایز ہوتے ہیں، منسٹرز ہوتے ہیں، ان کے ذمہ کام لگاتے ہیں کہ آپ یہ سارا پبلک انٹرسٹ کی باتیں جو اس کو لے کر آگے بڑھیں. جی نعمان صاحب مجھے 2 منٹ ہیں اپنے کلوزنگ. نہیں نعمان صاحب میری عرض میں آپ کو پہلے بتا دوں مجھے تکلیف کیا ہے. تکلیف مجھے یہ ہے کہ میں بحیثیت پاکستانی تو لٹ رہا ہوں، پٹ رہا ہوں، اور اگر آپ نے اپنی چرچا کے لیے لیپ ٹاپ بانٹے تو بڑا ظلم کیا، اگر قوم کی فلاح کے لیے بانٹے بڑا اچھا کیا. لیکن اس کے بعد میری عرض سر، کیونکہ آپ نے مجھ سے جناب علی آپ نے مجھے کہا کہ مجھے تکلیف کیا ہے تو میں تکلیف تو غلط کر لوں اپنی. آپ میری بات کا برا نہ منائیں. نہیں سر، میں ایک عرض کر رہا ہوں کہ آپ لوگ مارشل لاء نہیں ہیں، آپ لوگ ڈکٹیٹر نہیں ہیں، آپ امیر المومنین نہیں ہیں. عوام آپ سے چاہے کتنے گھٹیا سوال کرے آپ کو جواب دینے پڑیں گے. اسی کو جمہوریت کہتے ہیں، جس سے آپ کو جواب دینے کے لیے تیار ہے جناب. آپ کو جمہوریت سے بہت محبت ہے نا، اب جواب دیجیے، اب فرمائیے. جی میں بالکل جواب دوں گا. جی فرمائیے. آج آپ یہ اگر کوئی بھی شخص، کوئی ہمارے جو بدترین مخالف بھی ہیں، کوئی اٹھ کر کوئی ثابت کر دیں کہ اس وقت پنجاب میں کوئی بھی کام آؤٹ آف میرٹ اگر ہو رہا ہے تو حقیقت یہ ہے کہ پھر ہم یہ سمجھیں گے کہ ہم حکومت کرنے کے اہل نہیں ہیں. اس وقت ایک منٹ بھائی، ایک منٹ جی میری گزارش ہے. اس وقت آشیانہ کی اسکیم چل رہی ہے، پیلی یلو کیب کی اسکیم چل رہی ہے، کمپیوٹر لیپ ٹاپ کی تقسیم کی اسکیمیں چل رہی ہیں، اور یہ جتنے بھی پروجیکٹس حکومت پنجاب لانچ کر رہی ہے، لانچ کیے ہیں، پیورلی آن میرٹ ہو رہا ہے، اکراس دی بورڈ ہو رہا ہے. اس میں کسی پارٹی کی تمیز نہیں ہے. اس میں پیپلز پارٹی کے لوگ بھی آ رہے ہیں، اس میں پی ٹی آئی کے لوگ بھی آ رہے ہیں، جماعت اسلامی کے لوگ بھی ہیں، پی ایم ایل این کے لوگ بھی ہیں. یہ اکراس دی بورڈ ساری اسکیمیں موجود ہیں. فیصل بات یہ ہے کہ یہ پیورلی آن میرٹ کام ہو رہا ہے جی سارا. حکومت کی کوئی پالیسی میں بھی کنسسٹنسی نہیں ہے. تمام پہلی دفعہ پہلے دن انہوں نے دانش اسکول شروع کیا، دوسرے سال سستی روٹی میں پیسے کیے، تیسرے سال آشیانہ میں، اور اب آ کے 7.5 ارب روپیہ کا بڑا غلط کر دیا. ان کی آواز شاید ڈراپ ہو گئی ہے. نہیں صاحب کلوزنگ جی آواز آ رہی ہے جی میری آپ کو؟ جی اب آ رہی. فواد صاحب آپ کلوزنگ نوٹ سے دیجیے مجھے. جی ایک بھی اسکیم کا انہوں نے آڈٹ نہیں کرایا. اب تک جتنی اسکیمیں شروع ہوئی ہیں ایک بھی اسکیم کا آڈٹ نہیں ہوا. اور جو الیکٹریسٹی کا پرابلم ہے، میرا صرف ریکویسٹ یہ ہوگی کہ اپنی ذمہ داری کو ادا کریں بجائے اس کے کہ لوگوں کی پراپرٹیز جان اور یہ فیصل صاحب ویسے انقریب وہ بات حافظ سلمان صاحب نے بالکل ٹھیک کہی ہے کہ انہوں نے انقریب انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہی ہونا ہے. یہ بڑے سینسیبل آدمی فواد صاحب. سلمان صاحب کلوزنگ نوٹ سے بات نہیں کر رہے، ان کی مجبوری ہے. سلمان صاحب کلوزنگ نوٹ. سلمان صاحب جاتے تھے، کیا کہیے گا؟ جی دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ بدقسمتی سے کہ ہمارا حکمران طبقہ جو ہے وہ حکومت کرنے کے لیے کوئی عوام کے مفاد کی خاطر پلان نہیں بنا رہا، منصوبہ نہیں بنا رہا. اور اگر وہ عوام کی خدمت کے لیے منصوبے بنائیں تو بہت تیزی کے ساتھ معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں. اب جیسے بجلی کی بات ہے، ڈیٹ کی بات ضرور ہے، لیکن ظاہر ہے وہ آپ اس میں فیول ڈالیں گے تو بجلی آپ کو مل جائے گی، لیکن اس کا بندوبست ہی نہیں ہو رہا. اوکے رائٹ سر. نعیم صاحب
میں تو یہ کہوں گا کہ مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ فواد جیسا ذہین شخص، نوجوان آدمی ایک ایسی کیچڑ میں پھنس گیا ہے. میں ان سے درخواست کروں گا جو میرے بھائی کی طرح ہیں کہ وہ اس کیچڑ سے نکلے. اس حکومت کا دفاع کرنا کسی بھی زاویے سے کوئی بھی، میں سمجھتا ہوں ایک با اصول شخص جو ہے وہ اس حکومت کا دفاع نہیں کر سکتا. تو میں چاہوں گا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ لوگوں کو احساس ہو، خاص طور پہ قائدین کو، کہ کیا چیز صحیح ہے، کیا چیز غلط ہے. نعیم صاحب بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت دیجیے گا.